हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सबकी सलामती हो। मेरा ईमान है कि जितने भी भाई बहन हमें देखते हैं यीशु के नाम से सब खैरियत से होंगे। तो आए मेरे भाइयों और बहनों, खुदावंद के पाक कलाम को पढ़ते हैं और बरकत पाते हैं। खुदावंद के ज़िंदा और पाक कलाम में से हमारे लिए आज का पैगाम ज़बूर की किताब उसका 35 बाब 1 से लेके 28 आयत तक। मदद के लिए इल्तिजा। ए खुदावन, जो मुझसे झगड़ते हैं तो उनसे झगड़, जो मुझसे लड़ते हैं तो उनसे लड़। ढाल और सिपा लेकर मेरी कुम्मा के लिए खड़ा हो, बाला भी निकाल और मेरा पीछा करने वालों का रास्ता बंद कर दे। मेरी जान से कह, मैं तेरी निजात हूँ। जो मेरी जान के ख्वाह हैं वो शर्मिंदा और रुस्वा हूँ। जो मेरे नुकसान का मंसूबा बांधते हैं वो पसपा और परेशान हों। वो ऐसे हो जाएं जैसे हवा के आगे भूसा, और खुदावंद का फरिश्ता उनको हाँकता रहे और उनकी राह अंधेरी और फिसलनी हो जाए, और खुदावंद का फरिश्ता उनको अरेदता जाए। क्योंकि उन्होंने बेसबब मेरे लिए गड़े में जाल बिछाया और ना हक मेरी जान के लिए गड़ा खोदा है। उस पर ना आगाह तबाही आ पड़े, और जिस जाल को उसने बिछाया है उसमें आप ही फंसे और उसी हलाकत में गिरफ्तार हो। लेकिन मेरी जान खुदावंद में खुश रहेगी और उसकी निजात से शादमान होगी। मेरी हड्डियां कहेंगी, ऐ खुदावन, तुझ सा कौन है जो गरीब को उसके हाथ से, जो उससे ज्यादा जोर आवर है, और मस्कीन और मताज को गाते घर से छुड़ाता है। झूठे गवाह उठते हैं और जो बातें मैं नहीं जानता वो मुझसे पूछते हैं। वो मुझसे नेकी के बदले बदी करते हैं, यहाँ तक कि मेरी जान बेकस हो जाती है। लेकिन मैंने तो उनकी बीमारी में, जब वो बीमार थे, टाट ओढ़ा और रोज़े रख रख कर अपनी जान को दुख दिया, और मेरी दुआ मेरे ही सीने में वापस आई। मैंने तो ऐसा किया गोया वो मेरा दोस्त या मेरा भाई था। मैंने सर झुकाकर गम किया जैसे कोई अपनी माँ के लिए मातम करता हो। पर जब मैं लंगड़ाने लगा तो वो खुश होकर इकट्ठे हो गए। कमीने मेरे खिलाफ इकट्ठे हुए और मुझे मालूम ना था। उन्होंने मुझे फाड़ा और बाज ना आए। ज़ियाफ़तों के बदतमीज़ मस्करों की तरह उन्होंने मुझ पर दांत पीसे। ऐ खुदावन, तू कब तक देखता रहेगा? मेरी जान को उनकी गाते गरी से और मेरी जान को शेरों से छुड़ा। मैं बड़े मजमा में तेरी शुक्रगुजारी करूँगा। मैं बहुत से लोगों में तेरी सताइश करूँगा। जो नाहक मेरे दुश्मन हैं मुझ पर शादियाना ना बजाएं, और जो मुझसे बेसबब अदावत रखते हैं चश्मज़नी ना करें, क्योंकि वो सलामती की बातें नहीं करते बल्कि मुल्क के अमन पसंद लोगों के खिलाफ मुकर के मंसूबे बांधते हैं। यहाँ तक कि उन्होंने खूब मुंह फाड़ा और कहा, हा हा हा, हमने अपनी आंख से देख लिया है। ऐ खुदावन, तूने खुद ये देखा है, खामोश ना रह। ऐ खुदावन, मुझसे दूर ना रह। उठ, मेरे इंसाफ के लिए जाग और मेरे मामला के लिए, ऐ मेरे खुदा, ऐ मेरे खुदावन, अपनी सदाकत के मुताबिक मेरी अदालत कर, ऐ खुदावन मेरे खुदा।
اور ان کو مجھ پر شادیانہ نہ بجانے دے۔ وہ اپنے دل میں یہ نہ کہیں ہم تو یہی چاہتے تھے، وہ یہ نہ کہیں کہ ہم اسے نگل گئے۔ جو میرے نقصان سے خوش ہوتے ہیں وہ باہم شرمندہ اور پریشان ہوں۔ جو میرے مقابلہ میں تکبر کرتے ہیں وہ شرمندگی اور رسوائی سے مبلس ہوں۔ جو میرے سچے معاملے کی تائید کرتے ہیں وہ خوشی سے للکارے اور شادمان ہوں۔ وہ سدا یہ کہیں خداوند کی تمجید ہو۔ جس کی کشنودی اپنے بندہ کی اقبال مندی میں ہے، تب میری زبان سے تیری صداقت کا ذکر ہوگا اور دن بھر تیری تعریف ہوگی۔ خداوند کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، آج ہم نے خداوند کے پاک کلام میں سے مدد کے لیے، التجا کے لیے پڑھا ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، جب ہمارے دشمن ہمارے ساتھ جھگڑتے ہیں تو ہمیں ان سے بدلہ نہیں لینا چاہیے، بلکہ ہمیں اپنے خداوند کے آگے مدد کے لیے التجا کرنی چاہیے اور خداوند سے منت کریں اور خداوند کو کہیں کہ اے خداوند، جو مجھ سے جھگڑ دیا تو ان سے جھگڑ، کیونکہ خداوند کا وعدہ ہے کہ یہ جنگ تیری نہیں، یہ جنگ میری ہے۔ ہمارے خداوند کا یہ وعدہ ہے۔ جب ہم اپنے خداوند کے اوپر سب کچھ چھوڑ دیتے ہیں تو پھر ہمارا خداوند خود ہمارے دشمنوں سے جنگ لڑتا ہے، اور ہمارا ایمان، ہمارا بھروسہ اپنے یہوہ خدا کے اوپر ہونا چاہیے، کیونکہ خداوند مسکینوں کا اور محتاجوں کا مددگار ہے۔ وہ اپنے بچوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ میرے عزیزوں، ہمیں خداوند کے پاک کلام کے اوپر ایمان رکھنا چاہیے اور یقین رکھنا چاہیے کہ یہ جو مدد کے لیے ہم نے التجا کی ہے، جب ہمیں پریشانیاں، مشکلیں، مصیبتیں آ جاتی ہیں، دیواریں کھڑی کر دیتے ہیں اور پریشانیاں ہمیں گھیر لیتی ہیں، تو ہمیں مدد کے لیے اپنے خداوند سے التجا کرنی چاہیے، کیونکہ ہمارا خداوند ہمارا مددگار ہے۔ وہ ہمارے دشمنوں کو نیز کر دیتا ہے، وہ دشمنوں کا پیچھا کرتا ہے، وہ ان کے لیے بالا بھی نکال لیتا ہے، اور جو ہمارا پیچھا کرتے ہیں خدا ان کے راستے بند کر دیتا ہے۔ میرے عزیزوں، میرا ایمان ہے کہ جتنے بھی میرے بھائیوں اور بہنوں نے آج خداوند کے پاک کلام کو سنا ہے، یہ سناسی کے نام سے سب نے برکت کو پا لیا ہے۔ تو آئیں ہم دعا کرتے ہیں اور یہ سناسی کے نام سے برکت پاتے ہیں۔ سب آنکھیں بند کریں۔ قدوس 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 خداوند لشکروں کا خدا، آسمان اور زمین تیرے جلال سے ممور ہے۔ تیرا شکر ادا کرتی ہوں اس لمحہ، اس گھڑی کے لیے، اور خداوند آج کے پاک کلام کے لیے جو خدا کے پاک روح نے مجھے گائیڈ کیا، اور میں نے خدا کے پاک کلام کو پڑھا، اور اپنے خداوند کے آگے ہم نے اپنی مشکلیں، مصیبتیں رکھیں، اور اسے ہم نے خداوند سے التجا کی، منت کی، کیونکہ ہمارا خداوند ہماری دعاؤں کو سن لیتا اور قبول کر لیتا ہے۔ پاک روح جی میری سہایتا کرنا، میری مدد کرنا، میری شفاعت کرنا، میری سفارش کرنا خدا باپ کے آگے۔ پاک روح جی ہماری جتنے بھی میرے بھائی اور بہنیں دیکھ رہی ہیں، سب کو خداوندوں کے خدا برکت دینا، اور جو بھی ان کی زندگیوں میں کوئی مشکلیں، کوئی پریشانیاں، کوئی دکھ، کوئی تکلیفیں ہیں، تو یسوع ناصری کے نام سے ان کی تکلیفیں آج چلی گئی ہیں۔ یہ میرا ایمان ہے۔ اے خداوند، جب تیرا پاک روح آ جاتا ہے تو بندھن ٹوٹ جاتے ہیں، رکاوٹیں ٹوٹ جاتی ہیں، سارے بوجھ ہماری گردنوں سے ختم ہو جاتے ہیں، اور میرے زندہ خداوند سارے جوئے ٹوٹ جاتے ہیں تیرے مسیح کے ساتھ۔ خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے کہ اے خدا، ہمیں اپنے حضور سے خارج نہ کرنا، اپنی پاک روح سے ہمیں جدا نہ کرنا، کیونکہ تیرا پاک روح میرے زندہ خدا بڑی بڑی رکاوٹوں کو توڑ دیتا ہے۔ تیرا مسح ہمارے اوپر ٹھہرا رہے، تیرا ابھیشیک ہمارے اوپر ٹھہرا رہے۔ اے خداوند، ہمیں روح کے 9 پھل عطا کر، تاکہ ہم خداوند میں بڑھتے چلے جائیں۔ جب تیرا مسح آ جاتا ہے تو وہ خداوند تیرے بیٹوں اور بیٹیوں کو عقابی زور مل جاتا ہے۔ پاک روح جی، آپ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ آپ نے مجھے گائیڈ کیا۔ پاک روح جی، میرا ایمان ہے خداوندوں کے خدا، لشکروں کے خدا، وعدوں کے سچے خدا، میرے جتنے بھی بھائی بہن مجھے
वॉच कर रहे हैं और इस दुआ में शामिल हैं, खुदावंद उनके ऊपर अपना रहम कर दे, उनकी सारी रुकावटें, सारी परेशानियां दूर कर दे मेरे खुदावंदों के खुदा। तू माफ़ करने वाला, तू मदद करने वाला, तू हमारा ज़िंदा खुदावंदों का खुदा है। ओ खुदावंद तेरा शुक्र अदा करती हूँ। मेरा ईमान है कि जितने भी भाई बहनों ने आज खुदावंद के पाक कलाम को सुना है, खुदावंद का पाक कलाम उनके ऊपर नाज़िल हो और उनकी सारी मुश्किलें मुसीबतें दूर हो जाएं, सारी रुकावटें, सारी दीवारें यीशु के नाम से गिर जाएं। सब कुछ मांगते और पा लेते खुदा के बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। मेरा ईमान है कि जितने भी मेरे भाइयों और बहनों ने आज खुदावंद के पाक कलाम को सुना और दुआ में शामिल हुए हैं, यीशु मसीह के नाम से सब ने बरकत को पा लिया है, आमीन। गॉड ब्लेस यू मेरे भाइयों और बहनों। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यीशु मसीह के नाम से बरकत को पाएँ, आमीन। गॉड ब्लेस यू।